السلام علیکم ناظرین، ہیلتھ گرین واری میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو چائے کے متعلق بتائیں گے کہ جو سبز چائے یہ ہمارے سامنے موجود ہے جسے ہم گرین ٹی بھی کہتے ہیں، اور یہ کالی چائے جسے ہم بلیک ٹی بھی کہتے ہیں، اور جو اور یہ ہمیں اویلیبل ہوتی ہے لپٹن اور سپریم میں، اور اس کے علاوہ باقی کمپنیز جو ہیں ان میں اویلیبل ہوتی ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں بات ہوگی ان کے فوائد نقصانات، اور دونوں جو چائے ہیں وہ کیسے بنتی ہیں، ان کے اس کے متعلق بات ہوگی۔ ناظرین آج کی ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، بہت ہی فائدے والی ویڈیو ہے۔ ناظرین اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل ہیلتھ گرین واری سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر دیں، اور بیل کے بٹن کو دبانا مت بھولیں تاکہ آپ ہماری نئے آنے والی ویڈیوز کو مس نہ کر دیں۔ ناظرین چائے دو اجزاء کا مرکب ہے، ایک کو ہم تھین کہتے ہیں اور دوسرے اجزاء کو ہم ٹینین کہتے ہیں۔ ناظرین جو اجزاء تھین ہے وہ مکوی محرک ہوتا ہے، اور جو اجزاء ٹینین ہے وہ قابض ہوتا ہے۔ ناظرین اگر ہم چائے کا اعتدال کے ساتھ استعمال کریں تو اس کا جو فائدے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ناظرین اس سے ایک تو ہمارا دماغ تر و تازہ ہو جاتا ہے، اس کے علاوہ ہمارے جسم کی تھکن اور حواس اور قواعد جو ہیں چست ہو جاتے ہیں۔ ناظرین وہ لوگ جن کو دودھ ہضم نہیں ہوتا، وہ دودھ میں جو ہے ہلکی سی چائے کا استعمال کریں تو ان کو دودھ ہضم ہوگا انشاءاللہ۔ ناظرین اس کے بعد میں آپ کو چائے کے جو ہے نقصانات بتاتا ہوں کہ چائے کے جو نقصانات ہیں وہ کیا ہے۔ اگر ہم چائے کا استعمال بہت زیادہ کریں تو اس سے بہت نقصان ہوگا، یعنی کہ بہت زیادہ استعمال سے مراد یہ ہے کہ اگر ہم پکاتے وقت جو ہے چائے کی ایک چمچ اگر ہم نے ڈالنی ہے دو کپ میں تو ہم جو ہے تین چمچے ڈال دیتے ہیں۔ ناظرین یہ جو ہے نا چائے کے نقصانات ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہم اگر چائے جو ہے دو کپ کی بجائے دن میں پانچ کپ پیتے ہیں تو اب بھی بہت نقصانات ہیں۔ وہ نقصان کیا ہے؟ ایک تو یہ قبض پیدا کرے گی، دوسری بد ہضمی، اور تیسری بے خوابی، اور چوتھی جو ہے اعصابی کمزوری، اس کے علاوہ پانچویں جو ہے جو سب سے مین کازز ہے ہمارے جسم میں، جگر جو ہے ایک سلطنت کی اہمیت رکھتا ہے اس کو خراب کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارے جسم میں خون کی کمی ہو جاتی ہے۔ ناظرین اس سے پہلے میں نے جگر کے علاج کی ویڈیو بھی بنائی ہے، اس کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ ناظرین اس کے علاوہ آپ نے جو ہے چائے کا استعمال کھانے کے بعد بالکل بھی نہیں کرنا، کیونکہ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ کھانے میں موجود جو البومینی اجزاء ہیں وہ چائے کے استعمال سے منجمد ہو جاتے ہیں، اور چائے جلد ہضم نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے قبض کا باعث بنتی ہے۔ ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ نے چائے کا جو ہے جشاندہ بالکل بھی استعمال نہیں کرنا، اور اس کے علاوہ اگر آپ نے ایک برتن میں چائے پکائی ہے تو آپ نے پانچ منٹ سے زیادہ اس برتن میں چائے نہیں رہنے دینی۔ پانچ منٹ سے پہلے آپ نے کسی چھاننی سے پون کے، یعنی کہ جسے ہم پنجابی میں پونی کہتے ہیں، اس سے آپ نے پون کے جو ہے کسی دوسرے برتن میں ڈال لینی ہے، اس سے یہ ہوگا کہ جو ٹینین کی مقدار ہے وہ چائے میں بہت کم رہے گی اور چائے نقصان دہ نہیں ہوگی۔ ناظرین میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو چائے کیسے تیار ہوتی ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ سبز چائے اور کالی چائے جو ہے وہ کیسے بنتی ہے۔ ناظرین جب چائے کا پودا تیار ہو جاتا ہے تو اس سے جو چھوٹی پتیاں ہوتی ہیں انہیں اتار لیا جاتا ہے، تو جو انہیں ایک خاص طریقے سے سکھایا جاتا ہے، تو اس طریقے سے جو چائے بنتی ہے اسے ہم سبز چائے کہتے ہیں، اور جو بڑی پتیاں ہوتی ہیں انہیں اتار کر ایک خاص طریقے سے جو ہے بنا جاتا ہے، اور کچھ کیمیکلز کا اس میں استعمال کیا جاتا ہے جس کی وجہ سے جو ہے کالی چائے بنتی ہے۔ ناظرین آپ نے آج کی یہ ویڈیو دیکھی، آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اس کے بعد میں جو ویڈیو لا رہا ہوں وہ میں لا رہا ہوں سبز چائے کیسے بنتی ہے، اور جو موٹاپے کو کم کرنے کے لیے سبز چائے بناتے ہیں اس میں کون کون سے اجزاء ڈلتے ہیں۔ آنے والی ویڈیو میں میں آپ کو انشاءاللہ سبز چائے کے متعلق بتاؤں گا،
नासरीन आपको ये वीडियो कैसी लगी है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आप हमसे कुछ चीज़ पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट्स में हमसे पूछ सकते हैं। नासरीन हमारी आज की इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स तक पहुँचाने के लिए, और हमारे चैनल हेल्थ ग्रीन वारी को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाना मत भूलें ताकि आप हमारी नई आने वाली वीडियोस को मिस ना कर दें। तब जल्द ही एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए नाज़रीन अल्लाह हाफिज़।